अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले आपके सामने काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब का एक छोटा सा बयान सामने रखते हैं, जिसमें वो फरमाते हैं कि ये फॉर्म 47 क्या चीज़ है और फॉर्म 45 को कानून में क्या कहते हैं। जस्टिस काज़ी फ़ायज़ ईसा। अब ये हमारी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, जिन्हें पता ही नहीं है कि फॉर्म 47 क्या है और फॉर्म 45 को कानून में क्या कहते हैं। चले मैं एक छोटी सी कोशिश कर लेता हूँ काजी साहब को समझाने की, अगर वो मेरी बात को समझते हैं तो। एक हकीर सी कोशिश है मेरी। तो जनाब, फॉर्म 47 वो नुस्ख़ा कीमिया है, वो गिद्दड़ सिंगी है, जिससे बड़े बड़े ओहदों पर बैठे हुए लोगों को एक्सटेंशन मिलती है। अवामी हिमायत के बग़ैर हुकूमत फॉर्म 47 के ज़रिए मिलती है, मराआत मिलती हैं, गाड़ियाँ मिलती हैं, अलाउंसेस मिलते हैं, आइन और कानून की धज्जियाँ बिखेरी जाती हैं। फॉर्म 47 से बड़े बड़े ओहदे मिलते हैं। एमएनए एमपीएस की तख्तियाँ गाड़ियों पर लगी हुई मिलती हैं। अवाम पर महंगाई के बम बरसाए जाते हैं, टैक्सेस की भरमार की जाती है, अपने केसेस को माफ़ करवाया जाता है और अपने टैक्सेस को भी माफ़ करवाया जाता है। पैसा बैरून मुल्क मुंतकिल किया जाता है, अपने मुल्क से ट्रांसफ़र किया जाता है, अवाम का जीना दो भर किया जाता है, अवाम पर झूठे केसेस फॉर्म 47 के ज़रिए किए जाते हैं और लोगों की चार दीवारी को, चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को बुरी तरह पामाल किया जाता है। उन पर झूठे केसेस बनाए जाते हैं। जब वो केसेस से उन्हें ज़मानतें मिलती हैं तो उन्हें एमपीओज़ के तहत दूसरे केसेस में बंद कर दिया जाता है और ख़वातीन को जेलों से बाहर नहीं आने दिया जाता। अवाम से जीने का हक छीना जाता है। ये फॉर्म 47 है काजी साहब, और ये फॉर्म 47 इसलिए है कि इसके ज़रिए से अवामी हिमायत के बग़ैर हुकूमत की जाती है। तो जो हुकूमतें अवामी हिमायत के बग़ैर बनाई जाती हैं, वो फॉर्म 47 के ज़रिए ही बनाई जाती हैं। इसके अलावा ऐसी हुकूमत जिसे अवामी हिमायत हासिल ना हो, नहीं बनाई जा सकती। ये ऐसी हिमायत से आरी हुकूमत बनाने के लिए एक निहायत अहम इंग्रेडिएंट है फॉर्म 47। उम्मीद है अब समझ आ गई होगी। अगली खबर रखते हैं कि कीनिया की अदालत ने अरशद शरीफ के कत्ल को मावराए आइन करार दे दिया और अहल खाना को 2 करोड़ 17 लाख रुपए देने का हुक्म दे दिया। कि कल मैंने इसके मुतालिक आपको छोटी सी खबर दी थी, अभी आपको इसकी डिटेल देते हैं। कीनिया की हाई कोर्ट ने पुलिस से अरशद शरीफ के कत्ल को मावराए आइन करार दे दिया। अदालत ने अरशद शरीफ की फैमिली को 1 करोड़ कीनिया शिलिंग देने का हुक्म दिया, जो पाकिस्तानी 2 करोड़ 17 लाख रुपए बनते हैं। केस में अदालत ने पुलिस डिपार्टमेंट के कत्ल में मुलव्वस 2 एहलकारों पर मुकदमा न चलाने पर भी तनकीद की। गैर मुल्की मीडिया का कहना है कि अदालत ने पुलिस को मुल्ज़मान की तहकीकात फौरी मुकम्मल करने के अहकामात जारी किए हैं। कीनियन हाई कोर्ट ने गोली चलाने वाले पुलिस अफसर के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई का हुक्म भी दे दिया। अदालत ने अपने फैसले में कहा है कि दरख्वास्त में जिन हुकूमती इदारों का नाम लिया गया, वो अपनी ज़िम्मेदारी से फ़रार इख्तियार नहीं कर सकते। वाज़ेह रहे कि 23 अक्टूबर 2022 को कीनिया के शहर नैरोबी में मगाडी
ہائی وے پر پولیس نے ارشد شریف کو سر پر گولیاں مار کر شہید کیا تھا، اور حیرت انگیز طور پر جو ان کے ساتھ شخص ڈرائیونگ سیٹ پر تھا اسے ذرا سی خراش بھی نہیں آئی۔ بعد ازاں کینیا کی پولیس کی جانب سے واقعے کو غلط شناخت یعنی مس آئیڈینٹیفیکیشن قرار دیا گیا۔ یعنی ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم ایک ملزم کا تعاقب کر رہے تھے، مگر انہیں جب ہم نے روکا تو ان کی گاڑی نہیں رکی، تو ہم نے انہیں وہی ملزم قرار دیتے ہوئے فائرنگ کر دی، جس سے یہ شہید ہو گئے۔ تاہم ارشد شریف کیس کی تحقیقات میں کینیا پولیس کے موقف میں بہت تضاد پایا گیا۔ دوسری جانب کینیا کی ہائی کورٹ میں ارشد شریف کی بیوہ جویریہ صدیق نے کیس دائر کیا، اور انہیں اس فیصلے سے کافی تسلی اور تشفی ہوئی۔ جویریہ صدیق نے ویڈیو پیغام میں کہا کہ میں نے کینیا میں ارشد شریف کا مقدمہ جیت لیا ہے، میرے ساتھ کوئی بھی نہیں کھڑا تھا، میں نے اس چار دیواری سے جدوجہد شروع کی، مجھے پتہ ہے میں ارشد شریف کو واپس نہیں لا سکتی۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ کرنا ضروری تھا تاکہ ایک مثال قائم کی جا سکے کہ صحافیوں کو ایسے ہراساں نہیں کیا جا سکتا۔ ارشد شریف کو کینیا میں انصاف دلوا لیا ہے، لیکن پاکستان میں انصاف دلوانا ابھی باقی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس بات پر بھی تحقیقات ہونی چاہیے کہ ارشد شریف کو کن لوگوں نے مجبور کیا کہ وہ اپنا ملک پاکستان چھوڑ کر یہاں سے چلے گئے۔ انہیں پاکستان چھوڑنے پر جن عوامل نے اور جن لوگوں نے مجبور کیا ان سے بھی انصاف لینا ہے، مگر افسوس کہ اب تک پاکستانی عدالتوں نے تقریباً 13 ماہ سے اس کیس کو نہیں لگایا، اور ان کی بیوہ کا کہنا تھا کہ جن لوگوں نے ان کے اوپر کئی درجن مقدمات قائم کیے انہیں بھی تفتیش میں تحقیقات میں سامنے آنا چاہیے، انہیں سامنے لایا جانا چاہیے، اور پھر اس کے بعد اس کا انصاف ملے گا اگر انہیں بھی انصاف کے کٹہرے میں لا کھڑا کیا جاتا ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں کہ ڈان نیوز نے ایک رپورٹ جاری کی ہے، اور یہ انتہائی ہولناک رپورٹ ہے۔ اس رپورٹ میں الیکشن کمیشن کی ساری 2 نمبریاں سامنے رکھی گئی ہیں۔ اس رپورٹ کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ تقریباً پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 41 قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستیں ایسی ہیں جن پر الیکشن کمیشن نے فارم 47 میں رد و بدل کیا ہے۔ پٹن کولیشن کی رپورٹ کے بعد الیکشن کمیشن نے ان میں رد و بدل شروع کر دیا۔ اب اس میں بہت ساری سیٹیں ایسی ہیں جہاں سے پاکستان کے نامور سیاستدانوں نے الیکشن لڑا اور وہ ہارے، یا تحریک انصاف کو ہروانے کے لیے مبینہ طور پر فیصل آباد کی 4 سیٹیں ہیں، ان کے فارم 45 کو کھولا گیا ہے، اس میں ترمیم کی گئی ہے، اور اسی طرح سے مریم نواز کا حلقہ PP 159 ہے، اس میں بھی کافی ساری ترامیم سامنے آئی ہیں۔ اب اس وقت جا کر الیکشن کمیشن کو ان فارم 47 میں رد و بدل کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اس کا آسان اور واضح سا جواب یہ ہے کہ چونکہ الیکشن ٹریبونلز نے کام شروع کر دیا ہے، اور الیکشن ٹریبونلز نے فارم 45، 46 اور 47 طلب کر لیے ہیں امیدواران سے، اور اب یہ تبدیلی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر نقل کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے، اور انہیں اللہ تعالیٰ نے عقل نہیں دی، مگر پھر بھی یہ 8 فروری 2024 سے لے کر آج تک
یہ اپنی اسی مہم جوئی پر لگے ہوئے ہیں، مگر انہیں کوئی کامیابی اب تک نصیب نہیں ہوئی، اور امید یہی ہے کہ انہیں کامیابی ملے گی بھی نہیں، اور یہ بری طرح سے پاکستان کے علاوہ پوری دنیا میں الیکشن کمیشن اور فارم 47 پر جیتے ہوئے لوگ ایکسپوز ہو چکے ہیں، اور یہ ایکسپوز ہوتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو ہماری پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کریں، اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں۔ اللہ حافظ۔